हुकूमत और पीटीआई मुज़ाकराती अमल में तातुल ख़त्म ना हो सका। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने एक बार फिर जुडिशल कमीशन बनाने की शर्त लगा दी। कहा मुज़ाकरात का अमल ख़त्म हो चुका, हुकूमत चाहे तो कमीशन का ऐलान कर दे, फिर देखेंगे। पार्टी तर्जुमान शेख वक़ास अकरम ने भी हुकूमत को गैर संजीदा करार दे दिया। हुकूमत ने 7 वर्किंग डेज का ड्रामा किया, ये जुडिशल कमीशन बना देते। हुकूमती कमेटी के तर्जुमान इरफान सदीकी का पीटीआई को जवाब, बोले हम तमाशा बनने को तैयार नहीं, धमकी या बॉयकॉट का ऐसे जवाब नहीं देंगे। पीटीआई ने एकतरफा तौर पर अचानक मुज़ाकरात ख़त्म किए, कमीशन का जवाब मुज़ाकराती नशिस्त में देना है वही देंगे। अली अमीन गंडापुर को पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की सदारत से हटाए जाने के बाद पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा का पूरा स्ट्रक्चर बदलने का फैसला। ज़राए का कहना है कि सूबाई जनरल सेक्रेटरी को भी तब्दील किया जाएगा। आतिफ खान और अरबाब शेर अली को भी अहम जिम्मेदारियां मिलेंगी। गुज़िश्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर को हटाकर जुनैद अकबर को पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा का सदर मुकर्रर किया गया था। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान टीम मुश्किलात से दो चार। 254 रन के ताक़ुब में 4 मुस्तरद बैटर्स 76 रन पर पवेलियन लौट गए। कप्तान शान मसूद और मोहम्मद हुरैरा 2-2 रन बना सके। कामरान गुलाम 19 और बाबर आजम 31 रन बनाकर आउट। सऊद शकील 13 और नाइट वॉचमैन काशिफ अली 1 रन के साथ नॉट आउट। इससे पहले वेस्टइंडीज की टीम दूसरी इनिंग्स में 244 रन बनाकर आउट हो गई। ब्रैथवेट 52 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। साजिद खान और नौमान अली की 4-4 विकेटें। पाकिस्तान को मैच जीतने के लिए मजीद 178 रन की जरूरत। वेस्टइंडीज को 6 विकेटें दरकार। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा के पनाह गुज़ीनों को मिस्र और उर्दन में बसाने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। उर्दन और मिस्र से गजा के लाखों फलस्तीनियों को पनाह देने का कह दिया। कहा गजा में सब कुछ तबाह हो चुका, अरब ममालिक से मिलकर अलग जगह रिहायशी मंसूबा चाहते हैं। उर्दन ने गजा से फलस्तीनियों की किसी भी तरह की बेदखली मुस्तरद कर दी। उर्दनी वज़ीर ख़ारजा एमन सफ़ावी का कहना है कि फ़लस्तीनियों की बेदखली से मुताल्लिक़ उर्दन का मौक़िफ़ ठोस और गैर मुतज़लज़ल है। अमरीकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने गजा को फ़लस्तीनियों से खाली करने के ट्रंप के मंसूबे को गैर अमली करार दे दिया। हमास और फ़लस्तीनी अथॉरिटी की भी मज़म्मत। हमास रहनुमा बासिम नईम ने कहा गजा तामीर नौ की आड़ में की जाने वाली ऐसी तजवीज़ काबिल कबूल नहीं। गजा के लोगों ने भी सदर ट्रंप की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। गजा की सरजमीन किसी भी हाल में ना छोड़ने का आज़म। मुजफ्फराबाद में स्पीकर आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर के काफिले पर फायरिंग, 2 अफराद जख्मी। स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली महफूज रहे। वाक़े के खिलाफ पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने मुजफ्फराबाद के ईस्टर्न बाईपास रोड पर धरना देकर सड़क को बंद कर दिया। मुजाहिरीन ने छतर असम्बली चौक में भी टायर जलाकर कोहाला मुजफ्फराबाद इस्लामाबाद शाहराह बंद कर दी। सदर आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली के काफिले पर फायरिंग की मजम्मत। बिलावल भुट्टो का मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हमलावरों की जल्द गिरफ्तारी की हिदायत कर दी। कहा स्पीकर आज़ाद कश्मीर असम्बली के काफिले पर हमला बुज़दिलाना फेल है। सांगड़ के शहर चौटियारों में जमीन के तनाज़े पर 2 ग्रुप्स में फायरिंग से 3 अफराद जाँ बहक, 19 अफराद जख्मी हो गए। कशीदा सूरत हाल पर कंट्रोल के लिए मुख्तलिफ अजला से पुलिस नफरी तलब कर ली गई। 3 मख्तूलीन के बुरसा का प्रेस क्लब पर लाशें रखकर एहतजाज। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मखदूम जमील उज़ ज़मान ने कहा है कि वाक़े में जाँ बहक और जख्मी होने वालों का ताल्लुक उनकी सरूरी जमात से है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वाक़े का नोटिस लें, कातिल जितने भी बाअसर हों उन्हें गिरफ्तार किया जाए। पीपल्स पार्टी के एमएनए अलाउद्दीन जुनेजो का कहना है कि हलाक व जख्मी होने वाले अफराद उनकी बरादरी के हैं और उन्हें ही कातिल करार दिया जा रहा है। वाक़े पर सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी शाजिया मरी की भी मजम्मत। कहा वज़ीर आला सिंध, वज़ीर दाखिला और IG सिंध से राबता किया है। सांगड़ में बाअसर अफराद की हठधर्मी के सबब कीमती इंसानी जानों का नुकसान हुआ। खैबर पख्तूनख्वा का 90% मैंडेट गैर जिम्मेदार लोगों को दिया गया। 2013 में जब सब इलेक्शन लड़ रहे थे तब हम लाशें उठा रहे थे। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा एमल वली खान का कराची में मज़ार कायद के सामने जलसे से खिताब। कहा हम तारीखी तौर पर जालिम और जाबिर के खिलाफ खड़े रहे। हम बात करते हैं तो हमें एजेंट्स के नाम से पुकारा जाता है। हम वसाइल और बच्चों के हुकूक पर कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे। कराची सबका शहर है।
اگر قوم کہے کہ اس پر میرا حق ہے اور کسی کا نہیں ہے تو غلط ہے۔ آصف زرداری اور بلاول بھٹو سے دوستانہ گزارش ہے کہ وہ پختونوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھیں۔ باچا خان کی 37ویں اور ولی خان کی 19ویں برسی پر جلسے سے میاں افتخار حسین اور دیگر رہنماؤں کا بھی خطاب۔ شاہی سید نے خطاب میں کہا کہ کراچی دنیا میں پختونوں کا سب سے بڑا شہر ہے۔ سندھ حکومت سے درخواست ہے کہ ہمارے بڑوں سے تعلقات کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے اور ہمیں مجبور نہ کرے، جیسے ہم نے مشرف کے دور میں کراچی بند کر دیا تھا۔ امریکی ایوان نمائندگان کو پاکستان کے خلاف اکسایا جا رہا ہے۔ سیاست کریں لیکن اس حد تک نہ جائیں کہ پاکستان کا نقصان ہو۔ وزیر داخلہ کی امریکہ میں میڈیا سے گفتگو۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ امریکہ میں چین کے خلاف کسی تقریب میں شرکت نہیں کی۔ نوجوانوں کی تقریب میں شرکت کو پروپیگنڈا کر کے غلط رنگ دیا گیا۔ دورے کا مقصد امریکہ کے سیاستدانوں سے مل کر دہشت گردی کے خلاف مؤثر پلان بنانا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ صرف پاکستان کی نہیں، یہ سب کی مشترکہ لڑائی ہے۔ پاکستان کے خلاف جو بھی ہتھیار اٹھائے گا اس سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے منع کرنے کے باوجود چیئرمین FBR فیلڈ افسران کے لیے نئی کاریں خریدنے کے فیصلے پر قائم۔ صحافیوں سے گفتگو میں راشد لنگڑیال نے کہا، نوجوان افسران کے لیے کاریں خریدی جائیں گی، آپریشنز کے لیے ضرورت ہے۔ قائمہ کمیٹی کے اعتراض کا احترام سے شافی جواب دیا ہے۔ کراچی میں سب سے زیادہ ٹیکس کلیکشن سے متعلق FBR چیئرمین نے واضح کیا کہ کراچی میں بڑی کمپنیز اور ملٹی نیشنلز کے ہیڈ کوارٹرز ہیں۔ ٹیکس کلیکشن کا عمل ادھر سے ریکارڈ میں آتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے خواجہ سعد رفیق اور رانا مشہود کی ملاقات۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر مملکت برائے خزانہ علی پرویز ملک بھی وزیر اعظم سے ملے۔ وزارت خزانہ اور محصولات سے متعلق امور پر بات چیت کی گئی۔ نون لیگ کے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی کی بھی وزیر اعظم سے ملاقات۔ اپنے حلقوں کے امور اور ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ MQM کی مرکزی کابینہ کب بنے گی؟ یہ سوال خالد مقبول صدیقی سے پوچھیں۔ کوئی پوچھے کہ MQM میں کیا عہدہ ہے تو ہم بغلیں جھانکتے ہیں۔ مصطفیٰ کمال کی پارٹی اختلافات پر جیو نیوز سے گفتگو۔ رہنما MQM پاکستان نے کہا، خالد مقبول صدیقی سے کوئی لڑائی نہیں، مسائل پر مشاورت کرتے ہیں۔ کون سی پارٹی ایسی ہے جس میں صرف چیئرمین کے پاس عہدہ ہو اور کسی کے پاس نہ ہو؟ خالد مقبول کو چیئرمین بنانے کے وقت فیصلہ ہوا تھا کہ مرکزی کابینہ ایک ہفتے میں بنے گی، اب تک نہ بنی۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ نون لیگ کو MQM کے لیے ابھی بہت کچھ کرنا چاہیے تھا۔ کچھ عرصے کے لیے لیکن ہم نے مریم ہمیں دے دیں اور مراد علی شاہ ہم نے کراچی میں امن قائم کیا۔ کچھ عرصے کے لیے مریم نواز شریف ہمیں دے دیں اور مراد علی شاہ آپ رکھ لیں۔ کراچی کے تاجروں کا وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال سے مطالبہ۔ اجلاس میں شریک تمام تاجروں نے مریم نواز شریف کو وزیر اعلیٰ سندھ بنانے کی حمایت کر دی۔ احسن اقبال تاجر رہنماؤں کے مطالبے پر بے ساختہ مسکرا دیے، کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ کسی خوشامدی سے رٹا لگوائی ہوئی بات کہلوانے سے زمینی حقائق تبدیل نہیں کیے جا سکتے۔ احسن اقبال سے تاجروں کی گفتگو پر سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید کا رد عمل۔ کہا، مراد علی شاہ منتخب وزیر اعلیٰ ہیں، متعلقہ تاجر نے عوام کے مینڈیٹ کی توہین کی ہے۔ ترجمان سندھ حکومت سکھدیو آسرداس ہمنائی نے کہا کہ ایک تاجر کا خوشامدی بیان پوری تاجر برادری کی سوچ کا عکاس نہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی کارکردگی پیپلز پارٹی کے منشور کا حصہ ہے۔ کسی ایک تاجر کے کچھ کہنے سے حقائق تبدیل نہیں ہو سکتے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ خواہش ہے پنجاب میں کوئی بھی بے گھر نہ رہے، سب کے پاس اپنی چھت کا سکھ ہو۔ سفارش نہیں، میرٹ پر قرض ملے گا۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 9,000 افراد کو 8.5 ارب روپے سے زائد کے بلا سود قرضے جاری کیے گئے۔ 1 سال میں 1 لاکھ اور 5 سال میں 5 لاکھ گھر بنانے کا ہدف حاصل کیا جائے گا۔ پروگرام پورٹل پر 4 لاکھ سے زائد درخواستیں جمع ہونے کا ریکارڈ بن گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے عالمی بینک ساؤتھ ایشیا کے نائب صدر کی ملاقات۔ ورلڈ بینک کے جاری اور آئندہ منصوبوں پر غور کیا گیا۔ اریمین گنڈاپور نے کہا کہ چشمہ رائٹ بینک لیفٹ کنال پشاور ٹو ڈی آئی خان موٹر وے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ چشمہ رائٹ کنال سے 3 لاکھ ایکڑ بنجر زمین سیراب ہوگی۔ پشاور ٹو ڈی آئی خان موٹر وے کی تعمیر سے معاشی خوشحالی آئے گی۔
जमात इस्लामी का IPPs के खिलाफ 31 जनवरी को मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। मुतनाज़ पैका बिल की मजम्मत, सहाफ़ती बरादरी की हिमायत के अज़म का इज़हार। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा कि पैका बिल को कबूल नहीं करते। हुकूमत पैका बिल से कबल मुशावरत करती तो बेहतर होता। एक कोड ऑफ कंडक्ट ज़रूर बनना चाहिए, लेकिन आज़ादी इज़हार पर हमला कबूल नहीं करेंगे। सहाफ़ी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। हाफिज़ नईमुर रहमान का कहना था कि 2016 में नून लीग और फिर तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी पैका बिल लाया गया। तहरीक इंसाफ के दौर में कई सहाफ़ियों को जबरी तौर पर उठाया गया था। कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों ने भारत के यौम जमहूरिया पर यौम स्याह मनाया। मखूजा जम्मू कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल की गई। काबिज फौज ने वादी की अहम सड़कों और शाहराहों पर इजाफी चेक पोस्ट कायम करके बड़ी तादाद में फोर्सेस के एहलकार तैनात कर दिए। कश्मीरी अवाम पर भारत के मजालिम और गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के आज़ादी चौक पर कश्मीरियों का एहतजाज। घड़ी पिन चौक तक रैली निकाली गई। मीरपुर, समाहिनी कंट्रोल लाइन, भिम्बर, अठमकाम और वादी नीलम में भी एहतजाजी मुजाहरे और रैलियाँ। मुजाहिरीन का आलमी बरादरी से भारत के गैर कानूनी इक़दामात और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस लेने और कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत दिलवाने के लिए किरदार अदा करने का मुतालबा। कुरम में सामान के काफिले पहुंचने के बाद अशिया खुरनोश की दस्तयाबी आसान हो गई। कीमतें भी नीचे आने लगी। तिजारती सामान पहुंचाए जाने पर फलों और सब्जियों की कीमतों में कमी। आटा अब भी महंगे दामों दस्तयाब। सदर सब्जी मंडी का कहना है कि मजीद गाड़ियों को सामान पहुंचाने की इजाज़त दी जाए तो कीमतें बेहतर होंगी। पारा चनार के अमायदीन का गैस और पेट्रोल की कमी भी पूरी करने का मुतालबा। कुरम में क़याम अमन के लिए कोहाट में जिरगा। चीफ सेक्रेटरी का कहना है कि नुकसानात की तफसीलात भेज दी, अजाला किया जाएगा। हैदराबाद में जमात इस्लामी के तहत पानी के मामले पर कॉन्फ्रेंस। सियासी, मजहबी, कौम परस्त रहनुमाओं समेत दीगर शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। कॉन्फ्रेंस में 6 नई कैनाल्स के मंसूबे के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया गया। मुकर्रीन का कहना था कि मंसूबा सिंध को बंजर करने का मंसूबा है। 1991 के मुआहदे के तहत सिंध को उसके हिस्से का पानी दिया जाए। कराची के इलाके फेडरल एरिया में डकैती के दौरान मज़ाहमत पर शहरी के कत्ल का मुकदमा दर्ज। पुलिस का कहना है इलाके की जियो फेंसिंग कराई जाएगी। वाक़े की CCTV वीडियो भी सामने आ गई। शहरी ने मोबाइल फ़ोन छीनने की वारदात के दौरान मज़ाहमत की तो मुल्ज़िमान ने फायरिंग कर दी। मकतूल 3 बच्चों का बाप था। जनवरी में अब तक 5 अफराद डकैती मज़ाहमत पर जान से जा चुके हैं। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक के अडियाला जेल के दौरे के मामले पर कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने चेयरमैन कमेटी साहिबजादा हामिद रजा की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात पर तर्जुमान कौमी असम्बली का कहना है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने इंसानी हुकूक कमेटी को अडियाला जेल जाने से नहीं रोका। हामिद रजा के इल्ज़ामात कतई बेबुनियाद और हक़ाइक़ के बरक्स हैं। अडियाला जेल पंजाब हुकूमत की हुदूद और दायरा इख्तियार में है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने कमेटी के अडियाला जेल जाने का मामला पंजाब हुकूमत को भिजवा दिया है। अडियाला जेल के दौरे की इजाज़त देने से मुताल्लिक़ हतमी फैसला भी पंजाब हुकूमत करेगी। एडिशनल रजिस्ट्रार तौहीन अदालत केस का फैसला आज सुनाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने फैसला जुमेरात को महफूज किया था। बेंचेस के इख्तियारात केस में फुल कोर्ट की तश्कील पर भी अदालत ने दलाइल तलब किए थे। एडिशनल रजिस्ट्रार ने शो कॉज नोटिस वापस लेने की इस्तदा कर रखी है। शो कॉज के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील भी लार्जर बेंच में कल समाअत के लिए मुकर्रर। कराची के इलाके सचल में शादी की तकरीब में हवाई फायरिंग। 13 साल की बच्ची जाँ बहक। पुलिस के मुताबिक हवाई फायरिंग करने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। 2 रोज पहले भी सजानी टाउन में शादी की तकरीब में फायरिंग से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। उजदार में M8 कौमी शाहराह पर खोड़ी के मकाम पर रिमोट कंट्रोल बम धमाका। 1 शख्स जाँ बहक, 7 अफराद जख्मी। लेवीज के मुताबिक धमाका खेज मवाद सड़क किनारे खड़ी कार में नस्ब किया गया था। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बलूचिस्तान में 50 जनरल नशिस्तों पर ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक बलूचिस्तान के 25 अजला में 50 जनरल नशिस्तों पर ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात हुए। 50 वार्ड्स में 167 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। पोलिंग सुबह 8 से शाम 4 बजे तक जारी रही। इस दौरान कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया।
پچھلے عام انتخابات میں 18% برادریوں میں خواتین کا ووٹ مردوں سے مختلف رہا۔ 226 قومی حلقوں میں جس نے خواتین کے پولنگ اسٹیشن میں سب سے زیادہ ووٹ لیے وہی جیت گیا۔ فری اینڈ فیئر الیکشن نیٹ ورک نے عام انتخابات میں خواتین کے ووٹ کے رجحانات پر رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 82% برادریوں میں مرد و خواتین نے ایک ہی امیدوار کو جتوایا۔ 18% برادریوں میں خواتین نے کسی اور کو اور مردوں نے کسی اور کو زیادہ ووٹ دیے۔ دیہی کے مقابلے میں شہری علاقوں کی کمیونٹیز میں مردوں اور خواتین کے انتخاب میں زیادہ اختلاف نظر آیا۔ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے کہا ہے، امن انصاف سے جڑا ہوا ہے، امن کبھی طاقت سے نہیں آتا۔ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے زیر اہتمام کوئٹہ میں ہونے والے اولسی جرگے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، محمود اچکزئی نے یہ بھی کہا کہ جرگہ ناانصافی کی سختی سے مذمت کرتا ہے۔ سابق وفاقی وزیر ہمایوں اختر خان نے کہا ہے کہ صرف لاہور ہی پنجاب نہیں، حکومت پسماندہ علاقوں کے عوام کی محرومیاں دور کرنے کے لیے بھی اقدامات کرے۔ فیصل آباد میں عمائدین سے گفتگو میں کہا، تانلیہ والا میں M3 موٹر وے کے ساتھ انڈسٹریل زون کے قیام کے لیے پیش رفت کرے تاکہ مقامی آبادی کو روزگار کے مواقع میسر آئیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا ہے کہ PTI اور نون لیگ کو ملک کی خاطر مذاکرات کا راستہ اپنانا چاہیے۔ ہم نے تمام تر مخالفت کے باوجود حکومت بنانے کے لیے نون لیگ کا ساتھ دیا۔ حکومت ختم ہوئی تو سب سے زیادہ نقصان نون لیگ کو ہوگا۔ حکومت کو چاہیے تھا کہ پیکا ایکٹ پر صحافی برادری سے مشاورت کے بعد قانون بناتی۔ گنے کی کرشنگ سیزن کے باوجود لاہور اور ملک کے دیگر شہروں میں چینی کی قیمت میں مسلسل اضافہ۔ ایک ماہ کے دوران 18 روپے فی کلو اوپر چلی گئی، 125 روپے کلو سے 147 روپے فی کلو ہو گئی۔ کہیں کہیں 150 روپے فی کلو میں بھی فروخت کی جانے لگی۔ رمضان المبارک میں قیمت 170 روپے فی کلو تک پہنچنے کے خدشات پیدا ہو گئے۔ کراچی میں طارق روڈ پر فلیٹ میں فائرنگ سے جاں بحق شہری کے قتل کا مقدمہ درج۔ پولیس کے مطابق مقتول سراج عمارت کی 4تھی منزل پر رہتا تھا۔ گھر جاتے ہوئے عمارت کی پہلی منزل پر اس پر حملہ ہوا۔ حملاور نے پیچھے سے 5 فائر کیے تھے۔ مقتول کو ایک گولی لگی جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق واقعہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ لگتا ہے۔ مقتول گریڈ 17 کا افسر تھا۔ فلسطینی اسلامی جہاد اور اسرائیل کے درمیان یرغمالی خاتون اربیل یہود کی رہائی کا معاہدہ طے پا گیا۔ خاتون یرغمالی کو 30 فلسطینی قیدیوں کے بدلے اگلے ہفتے سے پہلے رہا کیا جانے کا امکان۔ اسرائیل نے اربیل یہود کی رہائی تک ہزاروں فلسطینیوں کو شمالی غزہ جانے سے روکا ہوا تھا۔ شمالی غزہ آنے والوں پر فائرنگ کر کے 2 فلسطینی شہید کیے۔ لبنان سے اسرائیلی انخلا کی ڈیڈ لائن ختم۔ نیتن یاہو نے لبنان جنگ بندی کی انخلا کی شرط پر عمل سے انکار کر دیا۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوج کی بمباری، 1 لبنانی فوجی سمیت 22 افراد شہید، 120 سے زائد زخمی۔ سوڈان کے علاقے دارفور میں اسپتال پر ڈرون حملہ، 70 افراد ہلاک۔ امریکی میڈیا کے مطابق حملے میں سعودی اسپتال کو نشانہ بنایا گیا۔ مقامی انتظامیہ کا حملے میں باغی فورسز کے ملوث ہونے کا الزام، سعودی عرب کی مذمت۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ مغربی سوڈان میں اسپتال پر حملہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ پاک بحریہ نویں بین الاقوامی امن مشق اور پہلے امن ڈائیلاگ کی میزبانی کے لیے تیار۔ ISPR کے مطابق 7 سے 11 فروری تک منعقد ہونے والی امن 2025 مشق اور پہلے انٹرنیشنل امن ڈائیلاگ میں دنیا بھر سے 120 وفود اور 60 ممالک کے مندوبین شرکت کریں گے۔ افتتاحی تقریب پاکستان نیول ڈاک یارڈ میں منعقد کی جائے گی۔ نیول چیف اور کوسٹ گارڈز کے سربراہوں کے انٹرنیشنل امن ڈائیلاگ میں شریک دنیا بھر کی سینئر عسکری قیادت علاقائی سلامتی اور سمندری خطرات پر مشترکہ حکمت عملی پر غور کرے گی۔ ISPR کے مطابق پاک مرینز اور اسپیشل سروسز گروپ کاؤنٹر ٹیررزم سے متعلق مہارت کا مظاہرہ کریں گے۔ سمندر میں جرائم کے خلاف مشترکہ آپریشنز کی مشقیں بھی کی جائیں گی۔ کراچی میں ہونے والی 10ویں SOP میراتھن قاسم باجوہ نے جیت لی۔ خواتین میں نتاشا حسن فاتح رہیں۔ کراچی میراتھن 2025 میں قطر، ترکی، ایران، عمان، ملائیشیا کے قونصل جنرل سمیت دیگر بھی شریک تھے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ کراچی میراتھن میں سفارتکاروں کی شرکت عالمی ہم آہنگی اور دوستی کا پیغام ہے۔ کراچی میراتھن میں غیر ملکی افراد کی موجودگی نے کراچی میراتھن کو 4 چاند لگا دیے۔
5ویں اسلام آباد میراتھن میں ہزاروں کی تعداد میں شہریوں کی شرکت. فل میراتھن اور ہاف میراتھن کے علاوہ 4 مختلف کیٹیگریز میں ریسز کا انعقاد کیا گیا. ریس میں 3000 سے زائد ریسرز شامل تھے، جن میں بیرون ملک سے بھی خصوصی طور پر رنرز شریک ہوئے. پاکستان کرکٹ ٹیم کے آف اسپنر ساجد خان کا کہنا ہے کہ اس پچ پر بھی بیٹرز نے اچھی بیٹنگ کی ہے. ناممکن کوئی چیز نہیں، ہم میچ جیتنے کی کوشش کریں گے. دن کے اختتام پر پریس کانفرنس میں ساجد خان نے کہا کہ ایسی پچ بنانے کا عاقب جاوید کا فیصلہ اچھا ہے. اب ٹیسٹ میچز کے نتیجے آ رہے ہیں، پہلے آخری دن تک انتظار کرنا پڑتا تھا. ویسٹ انڈین کرکٹ ٹیم کے بیٹر املاج کا کہنا تھا کہ ہماری ٹیم اچھی پوزیشن میں ہے، جیت کے لیے پر امید ہیں، ہمیں مستقل مزاجی سے مزید اچھی گیند کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کا کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی کی وجہ سے سائم ایوب کے کیریئر کا رسک نہیں لے سکتے. سائم کے پاؤں سے پلاسٹر 1-2 روز میں اتر جائے گا. وہ خود اس معاملے کو مانیٹر کر رہے ہیں. انشاءاللہ سائم ایوب بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے. وہ ملک کا اثاثہ ہیں. پشاور میں ہونے والی 70 کلومیٹرز پر مشتمل سائیکل ریس میں سوئی صدرن گیس کے سائیکلسٹ چھائے رہے. فرمان محمد نے پہلی پوزیشن حاصل کی، محمد یوسف دوسری اور عاقب شاہ تیسری پوزیشن پر رہے. ریس میں 150 سے زائد سائیکلسٹ شریک. ابتدائی تینوں پوزیشنز SSGC کے نام رہی. آسٹریلین اوپن کا مینز سنگلز ٹائٹل اٹلی کے یانک سنر نے مسلسل دوسری مرتبہ جیت لیا. فائنل میں نمبر 2 سیڈ جرمنی کے الیگزینڈر زیوریف کو اسٹریٹ سیٹس میں مات دے دی. میچ میں سنر کی فتح کا اسکور 6-3، 7-6 اور 6-3 رہا. اسپینش لیگ میں ریال میڈرڈ نے ویلاڈولڈ کو 3-0 سے شکست دے دی. اسٹار کھلاڑی امباپے نے ہیٹ ٹرک سکور کی. دوسری جانب انگلش پریمیئر لیگ میں بورنموتھ نے ناٹنگھم فارسٹ کو 5-0 سے ہرا دیا. کوارٹرا نے ہیٹ ٹرک بنائی. ایک اور میچ میں لیورپول نے اپسوچ ٹاؤن کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا. کیکپو نے 2، محمد صلاح اور بوزلائی نے 1-1 گول بنایا. اور کراچی میں سجا قومی مشاعرہ. جشن زہرا نگاہ کے عنوان سے ہوئے مشاعرے کی صدارت معروف شاعر افتخار عارف نے کی. افتخار عارف پیرزادہ قاسم، عباس تابش، ناصرہ زبیری اور خورشید رضوی سمیت اردو ادب کی نامور شخصیات نے اپنے کلام سے حاضرین کو گرما دیا.